اللہ پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں، قرآن و علم کا معیار ہے دونوں۔ عزیزانِ گرامی، اس سے پہلے کہ ڈرا ہو، میں اوپن بک 17 کی کچھ تفصیلات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ اوپن بک 17 20 مارچ کو شروع ہوا اور 24 جولائی کو اس کا اختتام ہوا، اور اس میں جن افراد نے شرکت کی ان میں میل کی تعداد 333 تھی، فی میل کی تعداد 756 تھی، اور اس طرح کل ملا کے 1089 تعداد تھی۔ اور اس میں جو اس پہ پورے اوپن بک 17 پہ جو خرچ آیا وہ 4,27,520 تھا۔ اور اس طرح کر کے ان تمام افراد میں وہ افراد کے جنہوں نے مکمل نمبر لیے ان کی تعداد 24 ہے۔ ان کے لیے سلوات پڑھیے۔ اور ان 24 افراد کے درمیان ڈرا ہوگا۔ آپ کے سامنے فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فرسٹ کے لیے 20,000 ہے، سیکنڈ کے لیے 15 ہے، اور تھرڈ کے لیے 10,000 ہے۔ اس سے پہلے 18 اوپن بک 18 کے پیپر ملنے ہیں۔ اگر کسی بھی بھائی کو چاہیے، کسی بھی مومن کو چاہیے، تو وہ اوپن بک ڈپارٹمنٹ سے آ کے اپنے رزلٹ بھی حاصل کر سکتا ہے اور 18 کا پیپر بھی حاصل کر سکتا ہے۔ فرسٹ ڈرا کے لیے میں دعوت دوں گا مولانا حسن رضوی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں۔ سلوات پڑھیے۔ ان کا نام ہے ام لیلہ مہدوی، انہوں نے 20,000 کا انعام جیتا۔ ان کے لیے سلوات پڑھیے۔ سیکنڈ ڈرا کے لیے میں دعوت دوں گا آغا خاور رضا کو کہ وہ تشریف لائیں۔ سلوات پڑھیے۔ C775 ان کا نام ہے زہرا حسین، اور انہوں نے 15,000 کا انعام جیتا ہے۔ ان کے لیے سلوات پڑھیے۔ آخری ڈرا کے لیے میں دعوت دوں گا مولانا عامر زیدی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں۔ ان کا نام ہے لبنہ ریاست، انہوں نے آخری 10,000 کا انعام جیتا ہے۔ ان کے لیے سلوات پڑھیے۔ علم کا میں